ہے اس کو نبھا رہا ہوں. شادی نہ کرنا یارو تم کو بتا رہا ہوں, آفت گلے لگی ہے اس کو نبھا رہا ہوں. شادی نہ کرنا یارو, بیوی میری ہے میں وہ لیکس سے نہائے, شیمپو سے بال دھو کر تبت کریم لگائے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے, اپنے دوستوں کے ساتھ اسے شیئر بھی کیجیے. اس کے علاوہ پلیز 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 چینل کو سبسکرائب کیجیے.